औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमेशा की तरह राना मुमताज़ रसूल के यूट्यूब चैनल से हम हर दफ़ा आते हैं और एक नई वीडियो आपके लिए लेके आते होते हैं। और जो हम बिज़नेस आइडियाज़, जो इंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से हम वर्किंग और काम, और जो हमारा मोटिव है कि हमने नौजवानों को स्किल्स के हवाले से, हुनर्स के हवाले से हमने उन्हें मोटिवेट करना है, उसी हवाले से आज एक ऐसी नायाब और ऐसी कीमती वीडियोज़ के जो हो सकता है पहले आपने ना सुनी भी हो और देखी भी हो, जैसा कि हमने भी यहाँ पे आके देखी है। हमारे दोस्त हैं डॉक्टर राना असद साहब। बेसिकली आज हम उनकी ब्रीडिंग फार्म पर आए हुए हैं। यहाँ पे हम इनसे पूछेंगे कि दुनिया तो उन बिज़नेस और उन कामों को कर रही है कि जो बाकी सारे लोग कर रहे हैं, तो आपके जहन में असद भाई ये कैसे ख्याल आया कि आपको ये ब्रीड फार्म बनाना चाहिए और इसके ऊपर वर्किंग करनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसका ख्याल मुझे इस वजह से आया कि एक तो मैं ख़ुद वेटनरी डॉक्टर हूँ, मैं टेक्निकल बंदा हूँ। दूसरी बात यह है कि मैंने कुछ अर्सा पहले ना अपना कुछ काम शुरू किया हुआ था फैटनिंग का। फैटनिंग कहते हैं वज़न बढ़ाने के लिए गोश्त के जानवरों के लिए ना। तो गोश्त के जानवरों का फिर एक लिमिट है हमारे मुल्तान में। हमें हर वो काम उस वक्त करना चाहिए और वहाँ करना चाहिए जहाँ की मार्केट हो। हमारे मुल्तान में गोश्त के जानवरों की मार्केट नहीं है। जहाँ से जो जानवर भी हम पैदा करेंगे वो सब के सब लाहौर जाएंगे। कुछ जानवर हमारे एक्सपोर्ट होते हैं, तो वो जो कॉस्ट है, प्रोडक्शन है, वो जो कुछ है वो हमें उतना पे नहीं हो सकता जो कि बाकी लोग अपना ले लेते हैं। दूसरा एक और काम है, वो है दूध के जानवरों का काम। दूध का काम इसमें कोई शक नहीं कि बहुत अच्छा काम है, लेकिन दूध के काम के लिए सबसे ज़्यादा एक ज़िम्मेदारी जो है वो आपको निभानी है। अगर आप वो निभा सकते हैं तो आप वो दूध का काम ज़रूर कीजिए। वो ज़िम्मेदारी ये है कि आपने चुवाई दूध निकालने के वक़्त आपने मालिक ने ख़ुद सर पे जानवर के पास खड़े होना है और अपने सामने ये काम करवाना है। उसके अंदर एक और इशू है, क्योंकि हम जानवर से दूध ले रहे हैं, कभी बुखार हो गया, कभी गर्मी हो गई, कभी सर्दी होगी, जिसको हम एक स्ट्रेस का नाम देते हैं। जानवर जब भी स्ट्रेस में आएगा तो उसने अपने दूध की प्रोडक्शन को डाउन करना ही करना। ये ज़्यादा मतलब कि इस काम के लिए नज़र रखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये तीसरा काम है, वो काम क्या है? वो काम है जी काऊ ब्रीडिंग। इसकी ब्रीडिंग करनी है। अच्छा, इसकी ब्रीडिंग के दो मकासद हैं। नंबर एक ये है कि हम ब्रीडिंग को कहते हैं कि हमने ब्रीड इम्प्रूव करनी है। मेरे पास जो जानवर मैंने मार्केट से परचेज़ करने हैं, मैंने उनके अंदर अच्छी किस्म का इम्पोर्टेड सीमन उनके अंदर रखवा के जो ब्रीड मेरे पास है, मैंने जो नेक्स्ट ब्रीड लेनी है वो उनसे बेहतर लेनी है। इसको कहते हैं ब्रीडिंग। काऊ ब्रीडिंग का मतलब ये है कि मुझे ब्रीड इम्प्रूव करनी है। अच्छा, अब मुझे काऊ ब्रीड में इम्प्रूवमेंट करना क्या है? जो जानवर हमारे पास हैं, जो आप देख रहे हैं, ये हैं ऑस्ट्रेलियन फ्रेजियन। इनकी ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट है, इनकी ब्रीड का नाम फ्रेजियन है। अच्छा, लेकिन ये जो मेरे पास जानवर है ये क्रॉस फ्रेजियन है। क्रॉस फ्रेजियन का मतलब क्या होता है? क्रॉस का मतलब ये होता है कि हमने इनके फ़ीमेल को साहिवाल के मेल से, चोलिस्तान के मेल से, हमने देसी जानवरों के मेल से क्रॉस करवा के, मिलाप करवा के जो आगे बच्चा लिया है वो इनकी शक्ल में हमारे पास आया। इसको लेने का मकसद क्या है? इसको लेने का मकसद दो हैं। एक तो ये कि ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली जानवर बन जाते हैं। हम चूँकि मुल्तान में खड़े हैं, मुल्तान में गर्मी का स्पैन भी ज़्यादा है, 7-8 महीने की गर्मी रहती है और पीक गर्मी है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने बताया कि बहुत कम लोग ये कर रहे हैं। क्या दुनिया के कौन से तरक्की याफ्ता ममालिक हैं जहाँ पे ये काम हो रहा है, और पाकिस्तान में भी ये किस हद तक होना चाहिए? सर जी, जो ब्रीडिंग का काम है ये तो हर वक्त हर मुल्क वाले कर रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में इंस्टीट्यूट है, जिस तरह आपने सुना कि कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट है, इस तरह हमारे पास मुल्तान में BZU भाउद्दीन ज़िक्र यूनिवर्सिटी है। ये मैंगो रिसर्च फार्म भी है हमारे पास। वो मैंगो के वाले से कर रहा है, कॉटन के वाले से हो रहे हैं, बाकी चीज़ें वो लोग क्या कर रहे हैं? वो भी यही कर रहे हैं। वो अपने उन आमों की, अपने गायों की, अपने कॉटन की ना, उसकी बीज की रिसर्च करके ऐसे बीज लेकर आ रहे हैं जिससे प्रोडक्शन इंक्रीज़ करना, ज़्यादा पैदावार। सिर्फ ब्रीडिंग की रिसर्च का मकसद उसकी प्रोडक्शन को बढ़ाना है। और वो हर मुल्क में हो रहा है, हमारे पाकिस्तान में भी हो रहा है, सब इंस्टीट्यूट कर रहे हैं। लेकिन डायरेक्ट उनका ताल्लुक़ हम जैसे कमर्शियल फार्मर से नहीं है, हालांकि होना चाहिए। वो हमें गाइड खुद से करें। ये हर बंदा अपनी अपनी एफ़र्ट खुद से कर रहा है, लेकिन हर शहर में, हर मुल्क में अवेलेबल हैं, हमारे डिपो अवेलेबल है, हमारे पास सीमन अवेलेबल है। यहाँ पर इतनी तरक्की हमारे पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह कर ली है कि हमारे पास हर मुल्क का
اور ہر طرح کا جانور سیمن اویلیبل ہے یہاں پہ اویلیبل ہے. Available. اچھا دوسرا ڈاکٹر صاحب یہ کرنا تھا کہ آپ نے ماشاءاللہ پوٹری کا بھی کام کیا، اس کے حوالے سے بھی آپ کر رہے ہیں، پھر جانوروں کو پرندوں کو پالنے کے حوالے سے بھی آپ ورکنگ کر رہے ہیں، پھر آپ کا یہ بریڈ فارم بھی ہے. تو اس کے حوالے سے آپ تھوڑا سا بتائیں گے کہ آنے والے دنوں میں یہ فارمنگ ہے، برڈ فارمنگ ہے اور باقی چیزیں ہیں کہ پاکستان میں اس کی گرو آ رہی ہے، آیا لوگ اس طرف آنا چاہ رہے ہیں؟ اور جس طرح کہ آج کل ایکسپورٹ کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے تو اس سے ہماری ایکسپورٹ بھی بڑھے گی. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جتنے بھی کام آپ نے گنوائے نا ابھی، یہ سب کے سب کام ہیں شوق کے، جس کے اندر شوق ہے. اب مجھے بچپن سے شوق ہے، ہمارے ہر گھر میں جب قربانی کی عید آتی ہے تو ہر گھر میں ایک شور مچا ہوتا ہے، جی ابو جی بکرا لے آئیں، ابو جی بکرا لے آئیں. تو یہ ایکسپوجر وہاں سے بچپن سے ہوتا ہے. یہ ہم ڈیولپ نہیں کر سکتے، شوق کی بنا پہ ہی آپ سارا کام کر سکتے ہیں. تو لیکن اس شوق کو بزنس میں بھی تو کنورٹ کیا جا ہاں سکتا جی، ہے. دیکھیں جب آپ کو کسی چیز کا شوق ہوگا پھر آپ کو سیکھنے کا بھی شوق ہوگا، پھر آپ اس کاروبار کو کرنے کے لیے بہتری کی طرف ضرور جائیں گے. آپ ان لوگوں کے سے ملیں گے، آپ ان چینلز کے کانٹیکٹ کریں گے، آپ ان اداروں سے ملیں گے، ان سے ساری انفارمیشن لے کے. اب یہ کام ہم نے تقریباً 1 سال پہلے شروع کیا. اس کام کے لیے سٹارٹ ہمارا صاف ظاہر ہے کہ میں ٹیکنیکل ضرور ہوں لیکن میری اسپیشلٹی ہے ہارسز میں اور پولٹری میں. اس کام میں 1 سال پہلے آیا، لیکن اس کام میں آنے سے پہلے میں نے پوری ریسرچ کی ہے. ان کی خوراک کیا ہونی چاہیے ان کو. اور آپ کو ایک مزے کی بات اور بتاتا ہوں، آپ نے جب بھی کسی فارم پہ کوئی بریڈنگ کے لیے، فیٹنگ کے لیے، دودھ کے لیے جانور رکھنا ہے، آپ نے اس کا 1 سال پہلے کا، اس کے آنے سے پہلے 1 سال کا ونڈا سائلیج آپ نے اپنے پاس سٹور کر لینا ہے. 1 سال پہلے 1 کا؟ سال پہلے کا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ان کو سائلیج پہ، کیونکہ اب دور سائلیج کا آ گیا، اب یہ چارہ ختم ہو گیا. سائلیج سے مراد؟ سائلیج کیا چیز ہے؟ سائلیج یہ چیز ہے کہ آپ کی مکئی کی فصل ہے، مکئی فل آف پروٹین، آپ کو بھی پتہ، سب کو پتہ. تو ہم اس کو جب وہ مکمل تیار ہو جاتی ہے اس کے بعد ہم اس کو کٹنگ کر کے، کرش کر کے ڈمپ کر دیتے ہیں. ڈمپ کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر سے جو کانٹینٹ آف واٹر ہے، پانی کا جو کانٹینٹ ہے وہ کم ہو جائے اور وہ تھوڑا سا ڈرائی ہو جائے. ڈرائی کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جتنی ہم اس کو ڈرائی کر لیں گے اس کی پریزرویشن، اس کی اتنی لائف ہم بڑھا لیں گے. ہمارے پاس جہاں بنکر ہے، ہم جہاں پہ پورا ایک مربع پرچیز کر کے ڈمپ کر دیتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ان جانوروں کی 4 5 6 مہینوں کی خوراک آ جاتی ہے. اور ایک مزے کی بات، اب صاف ذرا ہم سب وہ لوگ ہیں جن کا کوئی پیچھے سے کبھی نہ کبھی تعلق گاؤں سے ضرور رہا ہے. اور جب بھی ہم گاؤں جایا کرتے تھے تو ہم نے وہاں پہ ایک ہی چیز دیکھی کہ وہ پٹھے لے کر آ رہے ہیں، وہ توڑی لے کے آ رہے ہیں. اب جو نیا دور آ گیا، اب ہم نے جو سٹارٹ لے لیا وہ ہم نے توڑی پٹھے سے ہم نے چھوڑ دیا ہوا ہے. یہ جانور توڑی اور پٹھے سے مبرہ ہیں. ان جانوروں کو ہم نے کنسنٹریٹڈ فیڈ کہتے ہیں اس کو. سائلیج کنسنٹریٹڈ فیڈ ہے جس کے اندر ہر چیز میسر ہے. ہم اس پہ شفٹ کر دیا ہوا ہے اور اس پہ جانور پال رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کو 1 سال ہو گیا یہ کام کرتے ہوئے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 1 سال کے اندر جو آپ کی توقعات تھیں یا جو آپ چاہ رہے تھے کہ میرے اس لیول پہ جانا چاہیے، یا ارننگ کے حوالے سے آدمی اگر سوچتا ہے، کیا آپ اس کو میٹ کر رہے ہیں اور اس کے قریب قریب جا رہے ہیں آپ؟ اچھا، اس کے اندر 2 باتیں ہیں. اس کے اندر ایک بات یہ ہے کہ جو بھی ہم کاروبار شروع کرتے ہیں اس کے ہمارے کچھ مقاصد ہوتے ہیں نا. میرا اس کاروبار شروع کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں جو جانور مارکیٹ سے پرچیز کروں اس کے بعد جو میرے پاس اپنی پروجنی کہتے ہیں، جو نیکسٹ جنریشن آتی ہے، جو نیکسٹ بچے آتے ہیں، وہ میری اس پرچیز سے وہ بچے بہت زیادہ بہتر ہوں. جو میرا گول ہے وہ تو 3 سال میں اللہ پاک نے پورا کرنا ہے انشاءاللہ. کیونکہ تیسرے سال میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرے پاس جانور کراس ضرور ہوں گے لیکن وہ 95% پیور کی طرف ہوں گے، انوائرمنٹل فرینڈلی ہوں گے اور ان کی پروڈکشن میکسیمم ہوگی. ویڈیوز کے دوران ڈاکٹر صاحب کا جو نمبر ہے وہ بھی نیچے چل رہا ہوگا. اگر آپ کوئی ڈاکٹر صاحب سے کوئی سوال جو آپ یا کوئی بھی چیز پوچھنا چاہیں تو وہ بھی آپ ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں. دوسرا کوشش یہ کرنی چاہیے ہمارے نوجوانوں کو اور خواتین کو جو بھی نئے بزنس آئیڈیاز میں آ رہے ہیں، نئے بزنس گروئنگ میں آ رہے ہیں، کہ ڈاکٹر صاحب کی آج کی اس ساری ویڈیو کی جو ایک پنچ لائن ہے وہ یہ ہے کہ کم از کم کسی بھی بزنس کو آپ شروع کرنے سے پہلے نا اس کے بارے میں ریسرچ ضرور کریں، محنت ضرور کریں. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ میں 1 سال اس چیز کے اوپر کرتا رہا ہوں، اسٹڈی کرتا رہا ہوں، دیکھتا رہا ہوں، چیزوں کو سمجھتا رہا ہوں اور دین اس کے بعد کیا. ہم لوگ اپنی جابس کے اندر 25 سال گزار دیتے ہیں، پوری لائف گزار دیتے ہیں، لیکن جب بزنس کی باری آتی ہے تو ہم 6 مہینے بعد ہی کہتے ہیں کہ یار مجھے نقصان ہو گیا، یا میں بینیفٹ میں نہیں جا رہا، یا میں نے یہ کیا کیا. تو ہم لوگ بزنس کی طرف ریسرچ ہی نہیں کرتے، کوشش ہی نہیں کرتے. اور ہمیشہ بزنس وہی کرنا چاہیے کہ جو باقی بزنس سے ہٹ کے ہو. جیسے ڈاکٹر صاحب کا آج ہم نے فارم وزٹ کیا، آپ کو ابھی سارا وزٹ بھی کروائیں گے، دکھائیں گے بھی صحیح، اور جو چیزیں اور جو باتیں ہم نے بتائیں ڈاکٹر صاحب سے. ڈاکٹر صاحب یہ انٹرپرینیورشپ کے حوالے سے، وومن کے حوالے سے جو گھروں میں پالی جاتی ہیں، گوڈس کے حوالے سے، اس طریقے کی چیزیں اور ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ہمارے ساتھ
जुड़े भी रहिएगा ताकि आने वाले दिनों में जो भी बिज़नेस आइडियाज़ की वीडियो आएँ वो भी आप ज़रूर देखेंगे। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो के साथ।